ਜੇ ਤੂੰ नच्ची ना मेरे ना सोनिए ते लहंगे ते शराब डोल दूं। पूरे जोर के साथ म्यूजिक बज रहा है, मुजरा हो रहा है, बेहुदा रक्स किया जा रहा है, तंग लिबास पहनकर ढोल की थाप पर नए नए स्टेप्स इजाद हो रहे हैं। लेकिन ये सब कुछ हो कहाँ रहा है? किसी के घर में, किसी के फ्लैट पे या फिर शादी हॉल में? नहीं जी, आप बिल्कुल गलत समझे हैं। ये जो नच्ची ना मेरे ना सोनिए लहंगे ते शराब डोल दूं और मुजरा हो रहा है, किसी के घर या शादी हॉल में नहीं बल्कि खाना खुदा, अल्लाह के घर यानी कि मस्जिद की बेसमेंट में हो रहा है, जहाँ पर नमाज जुम्मा अदा की जाती है, बाकी नमाजें अदा की जाते हैं, बच्चे कुरान और हदीस की तालीम लेने के लिए आते हैं। वहाँ पर ये सब कुछ हो रहा है और ये हो रहा है उकाड़ा की मस्जिद में। ना सिर्फ ऐसा फोश गाना चल रहा है, मुजरा हो रहा है, बल्कि वहाँ पर बेहुदा और तंग लिबास पहनकर टोलियों की टोलियां रक्स कर रही हैं। और जब रक्स हो रहा है तो वहां पर ढोल वाला भी आया हुआ है। ढोल की थाप पर रक्स हो रहा है, नई नई सुर, नई नई लय इजाद की जा रही है और वहां पर नोट फेंके जा रहे हैं। लेकिन ये सब कुछ करवा कौन रहा है? कौन बदबख्त शख्स इस बदबख्ती के पीछे है जो कि वहां पर मुजरा करवा रहा है? जे तू नच्ची ना मेरे ना सोनिए ते लहंगे ते शराब डोल दूं और मस्जिद। नाज़रीन, ये मुजरा करवाने के लिए बाकायदा इंतजामात किए गए, एहतमाम किया गया, कारपेट लगाए गए, बाहर से सोफे और चेयर्स मंगवाई गई, वहां पर स्टेज सजाया गया और उसके बाद मुजरा करवाया गया। वहां पर एक चीज़ बड़ी गौर करने वाली है कि मस्जिद को छुपाने के लिए वहां पर आसपास तो कनातें लगा दी गई, लेकिन मस्जिद की छत के पास जो 1-1.5 फुट का फासला है, वो जो इलाका है वो नज़र आ रहा है। वहां पर मस्जिद की डिजिटल जो टाइम बताने वाली घड़ी है वो नज़र आ रही है, मुक़द्दसात नज़र आ रही हैं, आयात नज़र आ रही है, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के नाम नज़र आ रहे हैं। लेकिन बाकी एक नाकाम कोशिश की गई कि कनाते लगाकर किसी तरह मस्जिद को छुपाया जाए और जे तू नच्ची ना मेरे ना सोनिए लहंगे ते शराब डोल दूं, उस गाने पर, उस फोहश गाने पर मुजरा करवाया जा रहा है। नाज़रीन, ये पंजाब का शहर है उकाड़ा, और उकाड़ा कोई गांव नहीं, यानी कि किसी पसमानदा इलाके के अंदर ये बदबख्ती नहीं, बल्कि उकाड़ा के दिल यानी कि कंपनी पार्क के दरवाजे के बिल्कुल सामने एक मस्जिद, उसकी बेसमेंट के अंदर ये बदबख्ती की जा रही है। और करवाने वाले कौन है? इस महफिल के रूए रवां जिनकी क़यादत में ये सब कुछ हो रहा है, उसी मस्जिद के इमाम कारी आशिक हुसैन, जिनकी इमामत में लोग जुम्मा की नमाज अदा करते हैं, जिनके पास लोग अपने बच्चे कुरान और हदीस की तालीम के लिए भेजते हैं। उनकी बेटी की मेहंदी की तकरीब जारी है और नीचे फोहश गाने बज रहे हैं, मुजरे हो रहे हैं, तंग लिबास पहनकर रक्स किया जा रहा है, ढोल बजाए जा रहे हैं, वेले यानी कि नोट वारे जा रहे हैं। अब यहाँ पर बहुत सारे लोग ये कहेंगे कि शायद कारी साहब गरीब होंगे तो शायद उनके पास शादी हॉल के लिए पैसे नहीं होंगे। जो बंदा बाहर से सोफे कनाते ला सकता है, लाउड स्पीकर ला सकता है, डीजे बुलवा सकता है, मुजरा करवाने वाले बुला सकता है, मुजरा करने वाले बुलवा सकता है, क्या वो शादी हॉल, किसी का सैन, कोई बैठक, कोई हवेली किराए पर नहीं ले सकता था? आज के मौलवी क्या इतने गरीब हैं कि मुजरे करवा सकते हैं? जे तू नच्ची ना मेरे ना सोनिए ते लहंगे ते शराब डोल दूं, ऐसे गानों पर रक्स करवा सकते हैं, डीजे बुलवा सकते हैं, कनाते सोफे ला सकते हैं। उन्हें अपनी बेटी की शादी की तकरीब के लिए मस्जिद की बेसमेंट ही नजर आई, जहां पर बच्चे कुरान और हदीस की तालीम के लिए आते हैं, जहां पर बाकायदा जुम्मा की नमाज अदा की जाती है। मेरे दीन का इमेज खराब करने की एक भोंडी कोशिश की गई। गो के कारी आशिक हुसैन क्या इस जैसे कई आ जाए, लाखों करोड़ों आ जाएं, मेरे दीन की ये बिल्कुल एक रत्ती बराबर भी जो इमेज है ना, वो खराब नहीं कर सकते। कई आए, कई गुजर गए, तो कारी आशिक हुसैन क्या है? लेकिन ऐसी बदबख्ती, एक शख्स जिसकी इमामत में लोग जुम्मा की नमाज अदा करते हैं, बाकी नमाजें अदा करते हैं, जिनको सरप्रस्त समझकर, जिनको लायक फायक समझकर लोग अपने बच्चे भेजते हैं उनके पास कि मेरे बच्चे कारी आशिक हुसैन जैसे बड़े हाफिज़ कुरान और इतने बारिश बुजुर्ग के पास लोग भेज रहे हैं कि इनके पास बच्चे जाएंगे, कुरान की और हदीस की तालीम हासिल करेंगे और कुछ दीन की तालीम, उनको दीन की समझ बूझ आएगी। वो क्या कर रहा है? बेटी की मेहंदी की तकरीब करवाना बुरी बात नहीं है, आप करवाओ, शादी हॉल नहीं था, किसी की हवेली नहीं थी, आपका अपने घर का हुसैन नहीं था, भाई रोड पे लोग नाते लगा लेते हैं, मस्जिद ही मिली थी। फिर जे तू नच्ची ना मेरे ना सोनिए ते लहंगे ते शराब डोल दूं, शर्म का मुकाम है। लेकिन शायद शर्म ऐसे लोगों को छू कर भी नहीं गुजरती। अब कारी आशिक हुसैन पर पर्चा भी हो चुका है, FIR भी दर्ज हो चुकी है, लेकिन आज जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो बहुत सारे देखने वाले अब दलाइल देंगे कि मस्जिद तो कम्युनिटी सेंटर होती है जी, ऐसे काम तो होते हैं। लेकिन
یہ بتائیں اگر آپ کے گھر کے سامنے کوئی شخص ڈھول لے آئے اور ڈھول بجانا شروع کر دے, آپ کے کان پھاڑ دینے والا میوزک بجائے, تنگ لباس پہن کر مجرا کرے, تو آپ تو اینٹ اٹھا کے اس کا سر پھاڑ دیں گے. پھر کمیونٹی سینٹر آپ کو یاد نہیں رہے گا, پھر آپ کو یہ نہیں یاد رہے گا کہ یار کیا ہے, لوگ تو روڈ پہ بجا رہے ہیں نا, لیکن نہیں, تب آپ اس کا سر پھاڑ دو گے. لیکن ایک مسجد خانہ خدا جہاں پر لوگ نمازیں ادا کرتے ہیں, بچے قرآن و حدیث کی تعلیم لینے کے لیے آتے ہیں, وہاں پر جے تو نچی نہ میرے نہ سونیے تے لہنگے تے شراب ڈول دوں اور پھر مجرا, میرے خیال سے ایسے دلائل یہیں پہ صفر ہو جاتے ہیں. اب قاری عاشق حسین کے خلاف ایف آئی آر کسی عام شہری نے درج نہیں کروائی, بلکہ یہ ایف آئی آر پولیس کی مدعیت میں درج کی گئی ہے. لیکن تھوڑا سا متن دیکھتے ہیں کہ پولیس یہ کہہ رہی ہے اس ایف آئی آر کے اندر کہ ہم لوگ معمول کی گشت پر تھے کہ ہم نے سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو دیکھی جس میں قاری عاشق حسین کسی مجرے کا انتظام کر رہے ہیں اور وہاں پر گانے بج رہے ہیں, وہاں پر مجرا ہو رہا ہے, بیہودہ رقص ہو رہا ہے, لاؤڈ سپیکر کا جو ہے وہ استعمال کر رہا ہے. اب یہ ایف آئی آر پولیس کی مدعیت میں درج کی جا رہی ہے, جس میں پولیس نے قاری عاشق حسین سمیت مختلف جو لوگ ہیں ان کو نومینیٹ کیا ہے, مختلف دفعات لگائی گئی ہیں, لیکن پولیس نے ایک دفعہ نہیں لگائی. پولیس ایک دفعہ جو ہے وہ شامل کرنا بھول گئی ہے جس میں مسجد کی بے ادبی ہوئی ہے. اس کو مینشن کیوں نہیں کیا گیا؟ کیا یہ کوئی عام سی بات ہے کہ ایک مسجد جہاں پر لوگ نمازیں ادا کرتے ہیں, بچے قرآن و حدیث کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے آتے ہیں, وہاں پر ایسے بیہودہ گانے بجائے جا رہے ہیں, وہاں پر لاؤڈ سپیکر کا استعمال کیا جا رہا ہے, وہاں پر مجرے ہو رہے ہیں, ڈھول بجایا جا رہا ہے, ویلیں دی جا رہی ہیں, تو پولیس نے شاید یہ جو دفعہ ہے وہ لگانا بھول گئے ہیں. اب ہمارے ایک دوست ہیں میاں عمران اشرف, میڈیا کا بہت بڑا نام ہے, لوگ سب ان کو جانتے ہیں, وہ تحقیقات کرنے کے لیے اس مسجد میں پہنچ جاتے ہیں. لیکن جب وہ وہاں پر پہنچتے ہیں, اس مسجد کی بیسمنٹ میں جاتے ہیں, وہ بچوں سے بات کرتے ہیں اور خود میاں عمران اشرف صاحب جو ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ یہ وہ بیسمنٹ ہے جہاں پر نمازیں ادا کی جاتی ہیں, بچے قرآن و حدیث کی تعلیم کے لیے آتے ہیں. تو یہی وہ جگہ تھی, کیونکہ ویڈیوز نظر آ رہی تھی, یہی وہ جگہ تھی جہاں پر گانے بجائے جا رہے تھے اور مجرے ہو رہے تھے. لیکن اب یہاں پر میاں عمران اشرف کے ساتھ دو چار چیزیں ایسی ہوئی نا, میں بڑا حیران پریشان ہوا. جب وہ بچوں سے بات کر رہے تھے تو مجھے بڑا ایک نا انکشاف ہوا کہ بچوں کی کیسے ذہن سازی کی گئی ہے کہ آپ نے جب بھی کوئی میڈیا والا آئے تو اس کو کیا جواب دینے ہیں. اب بچوں کی ذہن سازی دیکھیں, جب میاں عمران اشرف ان سے سوال کرتے ہیں تو وہ جواب یہ دیتے ہیں کہ قاری صاحب کے خلاف تو پروپیگنڈا کیا گیا ہے. آپ بھی تو ویڈیو بنا رہے ہیں نا, میڈیا والے بھی تو ویڈیو بنا رہے ہیں, تو اس میں غلط کیا کیا قاری صاحب نے؟ قاری صاحب نے خود مجرے والے نہیں بلائے, مجرے والے کسی اور نے بھیجے تھے. قاری صاحب سے تو غلطی ہوئی ہے, انہیں پتہ ہی نہیں چلا تھا کہ بیٹی کی مہندی اور مجرے والے بھی آئے ہوئے ہیں, انہیں پتہ ہی نہیں چلا. اب یہ بچوں کی آپ ذہن سازی دیکھیں. اب بچے جو ہے وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جس دن یہ ساری تقریب ہوئی ہم جو ہے وہ گھر گئے ہوئے تھے, اس کے بعد بچے جو ہیں وہ خاصے غصے میں آ جاتے ہیں. جب میاں عمران اشرف صاحب مجھے یہ سوال کرتے ہیں کہ آپ کے قاری صاحب نے غلط کیا نا, آپ اس چیز کو تسلیم کرتے ہیں؟ تو بچے کہتے ہیں نہیں آپ نکلو یہاں سے, آپ یہاں پہ کیا لینے کے لیے آئے ہو, آپ بھی تو ویڈیو بنا رہے ہو نا. قاری صاحب کے خلاف کسی نے پروپیگنڈا کیا ہے, کسی اور شخص نے مجرا کروانے والے اور مجرا کرنے والے بھیجے. لیکن میں نے آپ کے ساتھ ایف آئی آر کا متن شیئر کیا, پولیس کی مدعیت میں ایف آئی آر درج ہوئی ہے. پولیس خود کہہ رہی ہے کہ وہاں پر مجرا ہو رہا تھا, لاؤڈ سپیکر کا استعمال ہو رہا تھا, وہاں پر فوش گانے بجائے جا رہے تھے, ڈھول کی تھاپ پر رقص ہو رہا تھا, ویلیں دی جا رہی تھی, اور سب کروا کون رہا تھا؟ اس محفل کے روح رواں تھے قاری عاشق حسین صاحب, جن کی بیٹی کی مہندی کی تقریب تھی. لیکن جب میڈیا والے وہاں پہ پہنچے, میاں عمران اشرف صاحب پہنچے, تو بچوں کی اب ذہن سازی دیکھیں. ان کو بتایا گیا کہ جب میڈیا والے آئے تو ان کو کہنا ہے کہ قاری صاحب کے خلاف تو پروپیگنڈا ہوا, جیسا کہ اکثر کیسز میں ہوتا ہے کہ جب بھی ایسے کسی شخص کی ویڈیو آتی ہے نا, پھر کہتے ہیں جی وہ نہیں, کیمرے کا غلط استعمال کیا گیا ہے, یہاں پہ تو پروپیگنڈا کیا گیا ہے. لیکن شرم کا مقام ہے, خانہ خدا اللہ کا گھر, نمازیں ادا کی جاتی ہیں, وہاں پر کیسے گانے بجائے جا رہے ہیں, جے تو نچی نہ میرے نہ سونیے تے لہنگے تے شراب ڈول دوں. اب یہ بتائیں کوئی عام شخص اگر یہ کرتا تو یہ قاری صاحب اس کے ساتھ کیا کرتے؟ کیسے کیسے فتوے دیے جاتے. لیکن ہم یہاں پر فتوے نہیں دیں گے, ہم ان کو آج بھی پروٹیکٹ کریں گے, لیکن قانون کو یہ کہیں گے کہ ایسے لوگوں کو بالکل سپیئر نہیں کرنا. جو لوگ میرے دین کا امیج خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں, ایسے مقدسات کی توہین کرتے ہیں, انہیں قانون کے مطابق سزا دی جائے, انہیں قانون کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے. کیونکہ جب کوئی عام شخص اگر ایسا کچھ کرتا ہے تو یہ لوگ اسے بالکل نہیں چھوڑتے, اس کے گھر تک پہنچ جاتے ہیں اور اس کے خلاف ایسے ایسے فتوے دیتے ہیں کہ لوگ حیران پریشان ہو جاتے ہیں. لیکن جب خود اپنی باری آتی ہے تو پھر یہ معصوم بن جاتے ہیں, پھر کہتے ہیں کہ وہ غلطی ہو گئی, ہمیں تو پتہ ہی نہیں چلا. اچھا یہ مجرا, اچھا مجرا ایسا ہوتا ہے, اوہ ہو یہ تو ہمیں پتہ ہی نہیں چلا. اچھا مسجد کے اندر جے تو نچی نہ میرے نہ سونیے تے لہنگے تے شراب ڈول دوں, ایسے گانے نہیں بجانے. اوہ ہو اب پتہ چلا ہے ہمیں, آئندہ ہم نہیں کریں گے. لیکن قاری صاحب اس دفعہ آپ کو شاید قانون سپیئر نہ کرے, اور اگر قانون نے سپیئر کیا تو شاید یہ لوگ نہ سپیئر کریں.
یہ لوگ آپ کو بتائیں گے کہ اگر ایسا کرو تو اس کی سزا بھگتنی پڑتی ہے، اور قانون اس دفعہ انشاءاللہ اپنا راستہ لازمی لے گا۔